बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे राह सलूक की 6 घाटियाँ। राह सलूक में जो लोग सफ़र करते हैं, जो लोग सिरात मुस्तकीम पे आते हैं, जो लोग राह तरीक़त को अपनाते हैं, उन्हें तकरीबन 6 घाटियों को अबूर करना होता है और उनसे कामयाबी से गुज़रना होता है। ये 6 घाटियाँ क्या हैं? सबसे पहले नंबर 1 पे जो है वो ये है कि इंसान ने अपने ऊपर नेमत का दरवाज़ा बंद करना है और सख्ती का दरवाज़ा खोल लेना है। दूसरों की नेमतों पे हसद नहीं करना बल्कि रश्क करना है और उनको मुबारकबाद देनी है और उन पे अल्लाह का जो फ़ज़ल है उसे देख के अल्लाह का शुक्र अदा करना है और दूसरों के नेमतों से जेलस नहीं होना। और अपने लिए सख्ती का दरवाज़ा खोल लेना है कि अगर मसाइब आएँ तो घबराना नहीं है, तकालीफ आएँ तो घबराना नहीं है और हर लिहाज से अपने आप को मतवाज़न रखना है और किसी किस्म की नाशुक्री का इजहार अल्लाह ताला की ज़ात पाक से नहीं करना। दूसरी घाटी, अपने ऊपर इज़्ज़त का दरवाज़ा बंद कर लें, तलबगारे इज़्ज़त ना बने और ज़िल्लत का दरवाज़ा खोल लें, क्योंकि इंसान को व्यूअर्स जितनी ज़्यादा इज़्ज़त मिलती है उसका नफ्स उतना ज़्यादा फूलता जाता है। तो राह सलूक में ये होता है कि जब कोई आपके ऊपर तोहमत लगाए, बहतान लगाए, आपको ज़लील और रुस्वा करने की कोशिश करे, तो राह सलूक के जो मुसाफिर होते हैं वो खामोश रहते हैं और वो सब्र का मुज़ाहिरा करते हैं। वो किसी किस्म का बदला नहीं लेते और हर चीज़ से खामोशी से गुज़र जाते हैं और उस मामले को अल्लाह की ज़ात पर छोड़ देते हैं। तीसरी अहम घाटी वो है कि इंसान अपने ऊपर राहत का दरवाज़ा बंद कर ले और मेहनत का दरवाज़ा खोल ले, क्योंकि मेहनत में अज़मत है और कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तुम जिसके लिए कोशिश करोगे तुम्हें वो मिलेगा। तुम्हारे लिए वही कुछ है जिसकी तुम कोशिश करते हो। तो नफ्स से छुटकारा हासिल करने के लिए व्यूअर्स ये बहुत ज़रूरी है कि इंसान राहतों का, खुशियों का, कामयाबियों के दरवाज़े बंद करे और मेहनत का दरवाज़ा खोले, लगन से मेहनत करे, हर काम में मेहनत करे और कोशिश करे कि आसाइशें तभी मिलें जब मेहनत का समर हों। ये नहीं कि आसाइशों की आरज़ू में रहे और आसाइशों और आरज़ुओं के पूरा करने की तकमील में अपने नफ्स के पीछे पीछे भागे। चौथी अहम घाटी ये है कि नींद का दरवाज़ा बंद कर ले, बेदारी का दरवाज़ा खोल ले। सुभान अल्लाह। अल्लाह की रज़ा, कुर्बत और मार्फत के लिए हर वक्त इबादत के लिए तैयार रहे, मराकबे करे, अल्लाह ताला का कुर्ब ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करने की कोशिश करे। 5 नमाज़ों के अलावा अगर अल्लाह तौफ़ीक दे और इस्तिताअत हो तो छठी नमाज जो है नमाज तहज्जुद, नमाज शब भी अदा करे और इसके अलावा जो दीगर नवाफिल अदा कर सकता हो वो भी ज़रूर करे। तो नींद का दरवाज़ा जो है वो बंद करना है और बेदारी का दरवाज़ा खोलना है ताकि रूह भी बेदार रहे, नफ्स भी बेदार रहे और आपके अमाल भी अच्छे हों, नेक हों, सालेह हों। पांचवी है कि मालदारी का दरवाज़ा बंद कर ले और फ़ुकर का दरवाज़ा खोल ले। दूसरों पर हसद ना करे, लालच ना करे, हवस ना रखे किसी भी शय की, किसी भी किस्म की मालदारी की ख्वाहिश ना करे। जो अल्लाह ने दिया है उस पर शुक्र करे, उसकी तस्लीम और रज़ा में खुश रहे, क्योंकि इस दुनिया में व्यूअर्स बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जिन्हें वो कुछ भी नहीं मिला होता जो आपको मिला होता है। सबसे बड़ी दौलत इस दुनिया में जो इंसान को दी जाती है वो उसका इल्म है, वो उसका ज़हन है, दिमाग है, ज़हनी और जिस्मानी हालत है जो कि उसकी अगर सही हो और मतवाज़न हो तो इससे बड़ी दौलत जो है वो किसी इंसान के पास नहीं होती। हम लोग हमेशा आरज़ू रखते हैं, माल की आरज़ू रखते हैं, दौलतमंद होने की आरज़ू रखते हैं, पैसे के पीछे भागने की, और इसीलिए लालच करते करते हम अंधे हो जाते हैं। माल जितना भी आता है वो इंसान को कम महसूस होता है और वो हमेशा लालच देता है कि इसको और ज़्यादा दुगना करो, 3 गुना करो। जैसा कि रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर इंसान को एक सोने का पहाड़ भी दे दिया जाए तो वो भी उसके लिए कम पड़ जाएगा, तो वो दूसरा सोने का पहाड़ मांगेगा, दूसरा दे दिया जाए तो वो तीसरा मांग लेगा।
یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ انسان میں دولت اور مال کی اتنی بھوک اور ہوس ہوتی ہے کہ یہ اس کے لیے سب سے بڑی بھوک بن جاتی ہے۔ تو جو لوگ راہ سلوک کے ہوتے ہیں مسافر، ان کے لیے سب سے اہم گھاٹی یہ ہوتی ہے کہ مالداری کا دروازہ اپنے اوپر بند کریں، سادہ زندگی گزاریں، جس طرح سے ہمارے پاک انبیاء کرام نے زندگیاں گزاریں، پاک ائمہ کرام نے گزاریں اور تمام ولیوں نے گزاریں۔ صاف ستھری اور پاک زندگی گزاریں اور مالداری کی تمنا نہ کریں، جو اللہ نے دیا ہے اس کا شکر ادا کریں، اور جو وہ آخری رزق جو ہوتا ہے، انسان اپنا زندگی کا آخری لقمہ حلال جو ہے وہ کھا کر اس دنیا سے جاتا ہے، تو بس اس کی آرزو رکھیں کہ آخری دم تک آپ جو بھی لقمہ کھائیں وہ حلال کا ہو۔ تو یہ کچھ اہم مشاہدے ہیں کہ جو کرنے چاہیے۔ مال اور دولت جو ہے ویورز یہ آزمائشیں ہیں۔ مال کم ہوگا تو روز حشر پوچھ گچھ کم ہوگی، مال زیادہ ہوگا، جائیداد زیادہ ہوگی، بہت زیادہ وراثت ہوگی، بہت زیادہ مال بنایا ہوگا دنیا میں، تو اتنی ہی طویل پوچھ گچھ ہوگی، اتنا ہی زیادہ روز حشر میں قیامت کے دن جو ہے وہ کھڑے ہو کر حساب دینا پڑے گا۔ اپنے کپڑوں کا بھی حساب دینا پڑے گا، اپنے رشتوں کا بھی دینا پڑے گا، اپنی اولاد کا بھی دینا ہوگا، ہر چیز کا حساب ہمیں روز حشر دینا ہے۔ فرائض کا بھی دینا ہے، اور کہاں پہ ہم نے فرائض میں کوتاہی کی وہ بھی دینا ہے۔ مال کتنا کمایا، کہاں لگایا، کیسے کمایا، کس کے لیے چھوڑ کے آئے، اور دنیا میں ہوتے ہوئے کہاں کہاں مال جو ہے وہ حلال طریقے سے کمایا، اور اگر کچھ حرام کمایا ہے تو وہ کسی کا مال غصب کیا ہے، تو ہر شے پہ پکڑ ہوگی، اور اس سے بچنا چاہیے، اللہ کی مغفرت مانگنی چاہیے کہ خدا تعالی ہمیں ہمیشہ حلال میں رکھے اور آخری دم تک لقمہ حلال کھلائے۔ چھٹی گھاٹی ہے جی، دنیا سے امید کا دروازہ بند کرنا ہے اور آخرت کی یاد کا دروازہ کھول لینا ہے۔ یعنی کہ جو راہ سلوک کے مسافر ہوتے ہیں وہ اپنی آخرت کی تیاری رکھتے ہیں، اور وہ موت کی تیاری رکھتے ہیں۔ وہ دن میں کم از کم 3 دفعہ اپنی موت کو یاد کرتے ہیں، اور انہیں پتہ ہے کہ اس دنیا کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ دنیا بے حقیقت ہے۔ قرآن حکیم میں بھی آیا ہے کہ یہ دنیا محض ایک کھیل تماشا ہے۔ تو یہ چیزیں وہ لوگ سمجھ جاتے ہیں، ان کی سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اس دنیا میں آپ کی کسی شے کے اوپر کوئی ملکیت نہیں، نہ کسی مخلوق پہ، نہ کسی انسان پہ، نہ کسی جائیداد پہ، نہ کسی سونے پہ، نہ کسی زر پہ۔ تو جب آپ کی کسی شے پہ کوئی ملکیت نہیں، قرآن حکیم میں ہے کہ اس زمین سے لے کے آسمان تک جو کچھ بھی اس کے بیچ میں ہے وہ خدا کی بادشاہت ہے، خدا کی ملکیت ہے، سبحان اللہ۔ تو ویورز، انسان یہاں پہ چاہے کتنی ہی انڈسٹریز بنا لے، کتنے ہی بڑے محل کھڑے کر لے، کتنے ہی شہروں میں گھر خرید لے، کتنے ہی ممالک میں جائیدادیں بنا لے، وہ اس کی ملکیت نہیں ہے۔ ملکیت صرف خدا تعالیٰ کی ذات کی ہے، اور جو بھی شے اس زمین سے لے کے پہلے آسمان کے بیچ میں ہیں، جتنی بھی ہیں، تمام مخلوقات، تمام اشیاء، تمام پہاڑ، درخت، ہر شے، دریا، سمندر، زمین، یہ سب پہ ملکیت صرف رب تعالیٰ کی بادشاہت ہے اور اسی کی ملکیت ہے۔ تو یہ 6 گھاٹیاں ہیں کہ جن سے آپ نے کراس کرنا ہوتا ہے۔ راہ سلوک ان 6 گھاٹیوں میں جو مسافر کامیاب ہوتے ہیں اور وہ ان 6 گھاٹیوں کو سمجھ لیتے ہیں تو وہ اس راہ پہ چلتے ہیں اور انہیں پریشانیاں نہیں آتی، مصائب میں مبتلا نہیں ہوتے۔ وہ سمجھ جاتے ہیں کہ جو بھی اب ہمارے ساتھ ہوگا اس راستے میں وہ ہمارے حق میں بہتر ہوگا، اور راہ طریقت کا جو راستہ ہے وہ ایسا راستہ ہے جو کہ مولا علی علیہ السلام کی طرف لے کے جاتا ہے، اور یہ ایک ایسی گلی ہے کہ جب آپ اس میں سفر کرتے ہیں تو مولا علی علیہ السلام کی رہبری آپ کے ساتھ ہوتی ہے، ان کا ساتھ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، ان کی گائیڈنس آپ کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو اس سے بڑی رہنمائی کوئی نہیں ہے کہ ہمیں جو ہے رسول پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل رسول کی رہبری حاصل ہو، اور یہ وہ راستہ ہے کہ جو کہ سیدھا راستہ ہے، اور یہ سیدھا مولا علی علیہ السلام سے جا کے ملتا ہے۔ اور راہ طریقت میں جو بھی سرفرازی ملتی ہے، جو منازل ملتی ہیں، جو مرتبے ملتے ہیں، جو بھی آپ منزلیں عبور کرتے ہیں اور آپ کو اگلی منزل پہ لے جایا جاتا ہے، وہاں پہ جو تربیت ہے وہ مختلف انبیاء کرام کرتے ہیں،
اور کلندر کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ آپ کے ساتھ ساتھ جو رہبری دی جاتی ہے وہ ائمہ کرام بھی دیتے ہیں اور انبیاء کرام بھی دیتے ہیں۔ تو اس راستے میں انسان بہت ہی ادنا سا مسافر بن کے سفر کرتا ہے، بہت ہی عاجز بن کے سفر کرتا ہے، کیونکہ اس سفر میں ملنے والے رہنما اتنے بڑے ہیں کہ ہماری کوئی حیثیت ان کے مقابل میں ہے ہی نہیں، اور ہماری یہ خوش نصیبی ہوتی ہے کہ وہ ہمیں اس سفر میں راہ سلوک میں، راہ طریقت میں رہنمائی دیتے ہیں اور ہمارا ہاتھ پکڑ کے ہمیں اگلی سے اگلی منزل تک لے کے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ راہ سلوک کے تمام مسافروں کو کامیاب کرے اور ان کو ہمت دے کہ وہ ان 6 گھاٹیوں سے کو اچھی طرح عبور کریں، اور کوشش کریں کہ ایک ایسا راہ سلوک کا مسافر بنیں کہ جو کامیاب ہو۔ اور راہ طریقت میں کامیابی کی سب سے بڑی شرط یہ ہے کہ جو انسان جتنا عاجز ہوگا، جتنا ہمدرد ہوگا، جتنا کائنڈ ہوگا، جتنا ایمان اس میں زیادہ ہوگا، نور زیادہ ہوگا، وہ اتنا ہی کامیاب ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ ہمارے علم میں اضافہ فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے صبر میں اضافہ فرمائیں۔ نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کوئی بھی اگر آپ کو ٹاپک چاہیے ہو ویڈیو کے لیے تو ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو بہت جلد آئے گی۔ آپ سب کا ویڈیوز دیکھنے کا بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔